सुना FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। प्रोग्राम चांद तारे में तमाम तर लिसनर्स को बहुत बहुत खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और रमज़ान जो है वो अच्छे से गुजारे होंगे। पता भी नहीं चला रमज़ान जो है वो इतनी तेज़ी से गुजर है और बस एक दिन आएगा कि वो ख़त्म हो जाएगा और उसके बाद ईद आएगी और फिर दोबारा से वही नॉर्मल रूटीन। सो आज जो है 15 मार्च है और संडे है और 15 मार्च जो है हर साल मनाया जाता है इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है और इस साल भी इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ जो आलमी दिन मनाया जा रहा है इस दिन। और उस हवाले से जो है हम लोग आज बात करेंगे। और इस्लामोफोबिया है क्या? इस्लामोफोबिया ये है कि बहुत से लोग होते हैं ना जो कि इस्लाम से या इस्लाम के नाम से या मुसलमानों से ख़ास किस्म की नफ़रत, तासुब या फिर हम कहते हैं कि गम गुस्सा जो है वो उनमें भरा हुआ होता है मुसलमानों के ख़िलाफ़ या इस्लाम के ख़िलाफ़। तो इसीलिए जो है 15 मार्च को ये दिन मनाया जाता है ताकि वो तमाम तर जो नफ़रत, तासुब या इम्तियाज़ी सलूक मुसलमानों के साथ किया जाता है ना, उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई जा सके, उसके ख़िलाफ़ बोला जा सके, शऊर बेदार किया जा सके कि कभी भी जो है ना कोई भी एक ख़ास फ़र्द या तबके से या एक ग्रुप से जो है नफ़रत करना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती। और 2022 के अंदर जो है एक बाज़ाब्ता तौर पर 15 मार्च को इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ जो है दिन करार दिया गया। पाकिस्तान और OIC यानी कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर जो है वो तमाम तर जो मुसलमान मुल्क थे उन्होंने जो है ये किया कि उन्होंने कोशिश की और उसके बाद जो है 15 मार्च को अब से हर साल जो है ये दिन मनाया जाता है। और इस दिन को मनाने का मकसद यही है कि वो तमाम तर लोग जो कि इस्लाम के ख़िलाफ़ या मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक ख़ास किस्म का नफ़रत, तासुब या फिर इम्तियाज़ी सलूक जो है वो रवा रखते हैं। और हम देखते हैं कि आज भी बहुत से ऐसे दुनिया भर के अंदर जो है ममालिक हैं, बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पर मुस्लिम कम्युनिटीज़ के साथ एक ख़ास तरह का रवैया अख्तियार किया जाता है, उनके साथ नफ़रत के साथ जो सलूक किया जाता है, उनसे उनके साथ इम्तियाज़ी सलूक किया जाता है, डिस्क्रिमिनेशन की जाती है। सो इसलिए जो है ये दिन मनाने का मकसद है ताकि हम लोग दुनिया को बता सकें कि जो है इस्लाम के ख़िलाफ़ जो नफ़रतें हैं ना उनको ख़त्म किया जा सकता है और इसके अलावा अमन से, भाईचारे से और इंसानियत को फ़रोग़ देकर, मुकालमे को, बातचीत को फ़रोग़ देकर किस तरह से हम लोग दुनिया को ना अमन का गहवारा बना सकते हैं। सो इस हवाले से जो है ये दिन मनाया जा रहा है और हम कहते हैं कि जी तमाम तर चीज़ों को या तमाम तर जो गवर्नमेंट्स हैं उनको जो है काम करना चाहिए और इसके फ़रोग़ के लिए काम करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। लेकिन इसके अलावा हम सब की ये ज़िम्मेदारी है कि हम लोग आगे बढ़ें, हम लोग एक प्रमोट करें इस्लामिक जो पूरा नज़रिया है कि किस तरह से इस्लाम अमन और सलामती का दीन है और वो कभी भी शिद्दत पसंदी या इंतहा पसंदी को पसंद नहीं करता और ना ही इस चीज़ की तबलीग करता है। तो इसीलिए हम लोग को चाहिए कि हम लोग अपने अमल के ज़रिए से दुनिया को ये पैगाम दें, दुनिया को ये बताएं और तमाम तर इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये बताएं कि हम लोग अमन पसंद लोग हैं, हम लोग जो है अमन पसंद करते हैं क्योंकि इस्लाम हमें जो है ये तालीम देता है और ये तरगीब देता है कि आप लोग जो है अमन के साथ, इत्तेहाद के साथ और यकजहती के साथ रहो। और इसके अलावा जो है अभी क्योंकि रमज़ान है और हम देखते हैं कि जो है रमज़ान में हम लोग रोज़े भी रख रहे होते हैं और तमाम तर अच्छी बातें कर रहे होते हैं, अच्छे काम कर रहे होते हैं और कोशिश करते हैं कि तमाम तर बुराइयों से जो है वो दूर रहा जा सके, गुनाहों से दूर रहा जा सके। सो अभी क्योंकि 15 मार्च है और आलमी दिन है इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़, तो इस साल और इस दिन जो है ख़ास तौर पर हम लोगों ने याद करना है कि हम लोग कुछ ना कुछ अच्छा करें, कुछ ना कुछ पॉजिटिव करें ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी के पास हमारा एक इमेज जाए तो वो जो है ना बड़ा अच्छा जाए और फिर जो है उनको अंदाज़ा हो कि मुसलमान या कोई भी एक ऐसा ग्रोह या कोई भी एक ऐसा ग्रुप ऑफ पीपल या कोई ऐसा तबका कभी भी जो है ना हम लोग उनसे जो है तासुब या नफ़रत नहीं की जानी चाहिए और कि आप जो है इस रिलीजन को फॉलो करते हो या इस चीज़ को फॉलो करते हो या आप लोग हमसे अलग हो, कभी भी इख्तलाफ को नफ़रतों में बदलना नहीं दिया जाना चाहिए। और फिर हम देखते हैं कि ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना नफ़रत में तब्दील हो जाती हैं और उसके बाद जो है फिर बहुत से बड़े बड़े ब्लंडर्स भी हो जाते हैं। और इसीलिए जो है और ये बेसिकली जब 2022 के अंदर ये करारदाद मंजूर की गई थी जनरल असम्बली के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा की कि अब से जो है 15 मार्च को हर साल जो है ये दिन मनाया जाएगा, तो इससे पीछे जो है सबसे बुनियादी जो वजह थी वो ये थी कि किस तरह से हम देख रहे थे कि वेस्ट के अंदर भी और इसके अलावा दुनिया भर के अंदर ना कहीं मुसलमानों के साथ या मुस्लिम कम्युनिटीज़ के साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादतियाँ की जा रही थी, उनकी मस्जिदों को जलाया जा रहा था। इसके अलावा जो है वो अगर कोई अपनी इबादत
عبادت کر رہے تھے تو ان میں جو ہے خلل ڈالا جا رہا تھا. اور اس کے علاوہ نیوزی لینڈ کے اندر ایک واقعہ ہوا تھا جس میں جو ہے پوری مسجد کو جلا دیا گیا تھا. بہت سے مسلمان لوگ جو ہے وہاں پر بے گناہ ان کو شہید کر دیا گیا تھا. اور اس کے علاوہ بہت سے ایسے کیسز جو ہے ہمارے سامنے بھی آتے ہیں, کبھی توہین رسالت پر, کبھی توہین مذہب پر, اور یہ تمام تر چیزیں صرف اور صرف اس لیے کیونکہ مسلمانوں کو جو ہے وہ تکلیف پہنچائی جائے. تو اس انٹرنیشنل ڈے, اس جو ہے عالمی دن اسلام فوبیا کے خلاف جو کہ آج منایا جا رہا ہے دنیا بھر میں, اس میں جو ہے ہم صرف یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نا نفرتیں ختم کریں, ہم لوگ امن کو فروغ دیں, اور اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگ تعصب کو ختم کریں, ہم لوگ مکالمے کی بات کریں, ہم لوگ بات چیت کے ذریعے سے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. اور وہ تمام تر لوگ جو ابھی ہمیں دیکھ رہے ہیں, ابھی آپ جو ہے ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں, اوبویسلی آپ لوگ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں لائیو, اور وہ تمام تر لوگ جو کہ ہمیں ریڈیو پر سن رہے ہیں, آپ ہمیں لائیو دیکھ سکتے ہیں. فیس بک پر جائیں اور سرچ بار میں ٹائپ کریں سنو ایف ایم کشمیر, اور جلدی سے ہمارے پیج پر پہنچ جائیں اور ہمیں لائیو سیشن کو جوائن کریں, اور اس کے بعد ڈھیر سارے کمنٹس کریں, ڈھیر ساری باتیں جو ہے ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں آپ. اور اس کے علاوہ جو ہے مزید گپ شپ بھی ہم لوگ کریں گے. سو آپ لوگ ضرور ہمارا ساتھ دیں اور بتائیں کہ اس دن یعنی کہ 15 مارچ جو کہ اسلام فوبیا کے خلاف منایا جا رہا ہے, سو اس دن کو کس طرح سے جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس طرح سے نا ہم لوگ یہ دن اچھے طریقے سے منا سکتے ہیں, اور کتنا ضروری ہے کہ ہم لوگ وہ تمام تر چیزیں کریں جو کہ اسلام نے ہمیں بتائی ہیں. اور اسلام کبھی بھی شدت پسندی کو, کبھی بھی انتہا پسندی کو یا نفرتوں کو پھیلانے میں, یا بڑا ایک ایکسٹریمزم ہوتا ہے نا, تو اس چیز کو کبھی بھی اسلام جو ہے فروغ نہیں کرتا. ہمیشہ جو ہے وہ امن کی بات کرتا ہے, ہمیشہ بات چیت کی بات کرتا ہے, ہمیشہ یہ بتاتا ہے ہمیں کہ کس طرح سے ہم لوگوں نے نا ہر انسان کے ساتھ جو ہے اچھائی کرنی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم لوگ جو ہے کسی کا مذہب جو ہے وہ دوسرا ہے, یا کوئی ہمارا مذہب ماننے والا نہیں ہے, سو ہم لوگ اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کریں, اس انسان کو ختم کرنے کی کوشش کریں. ایسا نہیں ہے. کچھ چیزیں جو ہے اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہی جو ہے ہمیں چھوڑنی چاہیے. اور اس لیے جو ہے ہم لوگ کو چاہیے کہ ہم لوگ جو ہے نا تمام تر چیزوں کو سیکھیں. ہم لوگ ایک کہتے ہیں کہ جی تمام تر ریلیجنس کو, تمام تر ثقافتوں کو آپ پڑھیں, اور پھر جو ہے کلچرز کو آپ دیکھیں, سمجھیں, پڑھیں, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دنیا جو ہے وہ کتنی ڈائیورس ہے. اور وہ لوگ جو کہ آپ سے اختلاف رکھتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ سے نفرت بھی کریں. اور اسی طرح آپ کے لیے بھی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے آپ سے اختلاف رکھتے ہوں گے لیکن آپ سے جو ہے نفرت نہیں کرتے ہوں گے. اور اسی طرح آپ نے بھی یہی کرنا ہے کہ اختلاف ضرور رکھیں لیکن نفرت میں بدلنے نہ دیں اس چیز کو. تو اس کے علاوہ جو ہے وہ تمام تر چیزوں پر ہم لوگ بات کریں گے, اور اس کے علاوہ عالمی برادری سے بھی مطالبہ کریں گے کہ جتنی بھی چیزیں جو مسلمانوں کے خلاف ہو رہی ہیں, مسلم کمیونٹیز کے خلاف ہو رہی ہیں دنیا بھر کے اندر, ہم دیکھتے ہیں کہ جی ویسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہمیشہ نا اس چیز کو اچھالتا ہے, اسلام فوبیا کہ بہت سے اس طرح کے پروپیگنڈا بھی ہم نے دیکھا ہے, اور کس طرح سے مسلمانوں کی جو امیج ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. بہت سے ایسے ایونٹس سے مسلمانوں کے ساتھ ہی اس چیز کو منسوخ کر دیا گیا ہے, جس طرح ہم دہشت گردی کو دیکھتے ہیں, حالانکہ اٹس ٹوٹلی ربش, اور یہ بالکل بھی سچائی نہیں ہے اس میں. اور لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے کچھ ممالک نے مسلمانوں کی امیج جو ہے وہ خراب کرنے کے لیے صرف اور صرف اپنے انٹرسٹ کے لیے انہوں نے خراب کی ہے. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس دن ہم لوگ نہ بولیں, آواز اٹھائیں, اویئرنیس چلائیں, اور اویئرنیس دیں, اویئرنیس کمپینس کا حصہ بنیں. سوشل میڈیا پر ہم لوگ کچھ نہ کچھ پوسٹ کر لیں تاکہ ہم لوگ ایک اچھا پازیٹیو کام جو ہے وہ ہم لوگ کریں. اس کے علاوہ جو ہے ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے دنیا جو ہے وہ کیوس میں ہے, دنیا کے اندر کیا کچھ چل رہا ہے, اتنی انسٹیبلٹی ہے, اور فلسطین کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے, ایران کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہے بہت سے اور ممالک کے اندر, سوڈان کے اندر, ایون کہ بہت سے اور کنٹریز جن کے جو ہے نام بھی ابھی جو ہے میرے ذہن میں نہیں آ رہے, لیکن پھر بھی ہمیں پتہ ہے کہ تمام تر جو دنیا ہے اس کے اندر کہیں نہ کہیں مسلمانوں کو اس وجہ سے بڑا یہ چیز نا ڈسکریمنیشن فیس کرنی پڑتی ہے کہ وہ حجاب لڑکیاں کیوں پہن رہی ہیں, مسلمان عورتیں جو ہے وہ کیوں حجاب پہن رہی ہیں یا برقع کیوں پہن رہی ہیں, یا اس کے علاوہ جو ہے وہ گھر میں کیوں ہیں, اور یا مردوں کو جو ہے وہ داڑھی سے جو ہے بہت سے لوگ ان کو دیکھتے ہیں, اور اس کے علاوہ جو ہے نا خوف پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اسلام فوبیا کو جو ہے پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. سو یہ چیزیں جو ہے بہت نارمل ہیں, لیکن یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہے. کوئی چیز جو کہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی چیز نارمل ہے تو وہ ٹھیک بھی ہوگی, اور میجورٹی اس کو کر رہی ہے تو وہ ٹھیک ہوگی, نہیں, ایسی بات بالکل بھی نہیں ہوتی. اور ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ جو ہے تھوڑی سی اس چیز کے خلاف تھوڑا سا آواز اٹھائیں, بات چیت کریں, اور کوشش کریں کہ ہم لوگ جو ہے نا کچھ نہ کچھ پازیٹیو ضرور کر سکیں. اس لیے کیونکہ دنیا کے اندر جو ہے نا بڑی نیگیٹیوٹی ہے, بہت زیادہ نیگیٹیو چیزیں بھی چل رہی ہیں آج کل خاص طور پر.
تو اس لیے اس نیگیٹیوٹی کے اندر تھوڑا سا کوشش کریں کہ امید کی ایک کرن لے کر آئیں دنیا کے اندر اور روشنی کی ایک مثال قائم کریں اور کچھ اپنی طرف سے جو ہے نا شمع جلانے کی کوشش کریں اور یہ پیغام دیں کہ کس طرح سے ہم لوگ آج کے دن جو ہے وہ اچھے طریقے سے گزار سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم لوگ وہ جو اسلام فوبیا ہے اس کے خلاف ہم لوگ جو ہے تھوڑا سا اویئرنیس کیمپین ہی چلا دیں تاکہ جو مسلمانوں کے خلاف جتنی بھی نفرت ہے نا اس کو ختم کیا جا سکے. سو یہ چیز جو ہے بہت ضروری ہے. اچھا اس کے علاوہ جو ہے ابھی کیونکہ ہم لوگ لائیو ہیں تو ابھی لائیو کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. اب ہم لوگ ریڈیو فریکوینسی 89.4 پر آپ کے ساتھ بات چیت کریں گے تو وہاں پر آپ ہمیں سن سکتے ہیں.